جسکا محلہ دہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ اب اور نیا کیا ستم ایجاد کرو گی، لاہور کی گلیوں مجھے تم یاد کرو گی۔ حبیب جالب، ایک آواز، ایک للکار جو مظلوموں، محکوموں اور منت کشوں کی ترجمان بنی رہی، وہ آواز کی جسے دبانے، جھکانے، خریدنے کی خواہش ہر آمرے وقت کے دل میں مچل مچل کر دم توڑ گئی۔ ہلکا سا پتا بھی جو ہے آمریت کے خلاف نیلتا تھا، تو یہ جو جالب صاحب کی شاعری تھی، ایک عام آدمی کی زبان بن کر ان کے دلوں میں گھر کر گئی۔ حبیب جالب وہ بہت دلیر آدمیوں میں سا تھا، جو اس وقت بولتا تھا جب لوگوں کے منہ بند کیے گئے۔ فکری سوچ کا نام ہے جالب، اس بغاوت کا نام ہے جو غربت، قسم پرسی اور محرومیوں کے باوجود وطن اور جمہوریت کا علم بلند کیے ہوئے تھی۔ حبیب احمد 1928 کو میانی افغانہ ضلع ہوشیار پور میں پیدا ہوئے۔ ایک شہر سے دوسرے شہر ہجرت کرتے ہوئے حبیب احمد سے حبیب جالب بن چکے تھے، لیکن وہ کوچے جہاں بچپن گزرا ہوتا ہے اتنی آسانی سے کہاں بھولتے ہیں۔ محبت کی رنگینیاں چھوڑ آئے، محبت کی رنگینیاں چھوڑ آئے، تیرے شہر میں ایک جہاں چھوڑ آئے۔ ایک حسین گاؤں تھا کنارے آپ، کتنا شاداب تھا دیارے آپ، کیا عجب بے نیاز بستی تھی، مفلسی میں بھی ایک مستی تھی، کتنے دلدار تھے ہمارے لوگ، وہ بیچارے وہ بے سہارے دوست، اپنا ایک دائرہ تھا دھرتی تھی، زندگی چین سے گزرتی تھی۔ گوالیار کے ایک مشاعرے میں فراق گورکھپوری نے جالب کے ترنم پر کہا تھا، میرا بائی کا سوز اور سرداس کا نغمہ جب یکجا ہو جائیں تو اسے حبیب جالب کہتے ہیں۔ میری جان اسی کا غم ہے، تمہیں شیر کی بڑی ہے، مجھے آدمی کا غم ہے۔ جگر مراد آبادی نے ایک مشاعرے میں کہا کہ حبیب جالب جب اپنے اشعار ترنم سے پڑھتے ہیں تو اگر ہمارا دور مہکشی ہوتا تو ہم برسر مشاعرہ رقص فرماتے۔ جب جالب صاحب نے شعر پڑھا کہ محبت کی رنگینیاں چھوڑ آئے، تیرے شہر میں ایک جہاں چھوڑ آئے۔ 1958 میں جنرل ایوب کا مارشل لا اس شان و شوکت سے آیا کہ پورے ملک میں احتجاج کی ایک ہلکی سی لہر بھی نہ اٹھی۔ جاگیردار، سرمایہ دار، صنعت کار تو چپ تھا سو چپ تھا، لیکن اہل فکر و نظر بھی خاموش تھے۔ ایسے میں بس ایک حبیب جالب۔ اس وقت دو آوازیں تھیں عدالتوں میں، جسٹس ایم آر کیانی کی اور پھر جالب صاحب کی آواز آئی۔ دیپ جس کا محلات ہی میں جلے، چند لوگوں کی خوشیوں کو لے کر چلے، وہ جو سائے میں ہر مصلحت کے پلے، ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ یہ کوئی کہہ سکتا تھا کسی کو مجال تھی؟ غاصبوں کا زمانہ تھا، امروں کا، فوجی امریت کا زمانہ تھا، بیچارے ریکوڑے بھی کھائے، جیل بھی گیا۔ کوئی بھی شخص جب تک قربانی اپنی ذات کی اور اعزازات کی نہیں دیتا، وہ کسی نظریے کی ابیاری نہیں کر سکتا۔ وہ ایک نظریے کے ساتھ جڑے ہوئے تھے۔ ایک کمپلیکس کوسچن کو، جو پورے سماج کا سوال ہے، اس کو ایک ایسے جملے کے اندر مرکوز کر دینا اور اس کو سمجھا دینا کہ وہ نعرہ بھی بن جائے، پاپولر سلوگن بھی بن جائے، اور اس میں وہ ساری چیزیں شامل بھی ہو جائیں، وہ ریزسٹنس، وہ ایک انسان کی آواز کہ میں نہیں مانتا، اور کوئی مانے یا نہ مانے میں نہیں مانتا۔ جالب صاحب کی جو خوبی بنی اور جس کی وجہ سے انہیں عوام میں پذیرائی ملی، وہ ایک عام آدمی کی زبان تھی۔ ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا۔ ایک جذبہ ہے اور یہ ایک جو ایک جرأت ہے اس قسم کی بات کرنے کی، اور یہ طاقت جو ہے یہ آدمی کو فضا میں سے ملتی ہے۔ ایوبی امریت کے خلاف جالب صاحب کی نظم دستور ایک ایسا نعرہ تھی جس نے اقتدار کے مکینوں کی نیندیں حرام کر دی تھی۔ تو جالب صاحب ایک ینگ نوجوان ہی کہہ سکتا ہوں، 30-35 سال کے تھے، اور انہوں نے کہا کہ آج غزل نہیں،
मैं नज्म पढ़ूंगा। अब इससे भी लोग नहीं समझे, लेकिन जब जैसे ही जालिब साहब का पहला बंद खत्म हुआ कि दीप जिसका महला थी में जले, मुशायरा जलसगा बन गया। जालिब साहब के पढ़ने के बाद बल्कि खत्म हो गया, लोग बाहर आ गए। और उस जमाने में न रेडियो से, न टेलीविजन से, न अखबार में यह नज़्म छपी, लेकिन सारे मुल्क में फैल गई। तुमने लूटा सदियों हमारा सकून, अब न हम पर चलेगा तुम्हारा फसूं। चार कर दर्द मंगों के बनते हो क्यों, तुम नहीं चार अगर कोई माने मगर, मैं नहीं मानता मैं नहीं जानता। तुम नहीं चार अगर कोई माने मगर, मैं नहीं मानता मैं नहीं जानता, मैं नहीं मानता मैं नहीं मानता।